सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प आप बीती जिसका नाम है धुंधली राहें। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 49 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। उस कच्चे मकान के कैद खाने में सोचने के सिवा मैं और कर भी क्या सकता था। कभी यूं लगता जैसे मैं शेर हूं और मुझे पिंजरे में बंद कर दिया गया है, और कभी इस एहसास से मेरा दम घुटने लगता जैसे मैं पिंजरे में बंद पंछी हूं और मेरे पर काट दिए गए हैं। ये इरादा तो कई बार पैदा हुआ कि सब को छोड़कर यहां से निकल जाऊं, तजम्मुल और मुनव्वर को भी, सायरा को भी, और उन जंगलों में जाकर जहां इंसान का गुजर ना हो, जंगली जानवरों की तरह आज़ाद फिरूं। ऐसा ख्याल कभी नहीं आया था कि अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दूं और इस अजियतनाक जिंदगी से आज़ाद हो जाऊं। मेरी सज़ा फांसी थी और यही मेरी निजात का रास्ता था। यही मेरी मंजिल थी जहां मेरे लिए सुकून ही सुकून था। मैं तख्तादार पर बड़े फख्र से खड़ा हो सकता था। मैंने किसी औरत की इज्जत पर हमला आवर होकर उसे कत्ल नहीं किया था। मैंने तो एक मजबूर और एक बेआसरा लड़की की इज्जत बचाने के लिए अपने एक अंग्रेज आला अफसर को कत्ल किया था। मैं उस लड़की को जानता ही नहीं था। इतना ही जानता था कि वो हिंदुस्तानी लड़की है। अगर मुझे कभी ये ख्याल आया कि छुप छुप कर जिंदा रहने के बजाय इस जिंदगी का खात्मा कर लूं, तो इस ख्याल के साथ ये पुख्ता इरादा भी दिल से उठा कि किसी गरीब से आदमी के घर चला जाऊंगा और उसे कहूंगा कि मेरे हाथ रस्सियों से बांधो और मुझे थाने ले चलो। मैं बयान दूंगा कि मैं एक जगह सोया हुआ था, इस आदमी ने मुझे पहचान लिया और रस्सियों से बांध दिया, उसे 10,000 रुपए दे दो। मैंने ड्रामा सोचा हुआ था और दिल ही दिल में रिहर्सल भी की थी। मैं मर कर भी किसी के काम आना चाहता था, मगर अयूब ने मुझे जिंदा रहने पर और उसे जिंदा रहने के हक से महरूम करने पर मजबूर कर दिया था। उन्हें जिस कानून ने माफ कर देना था वो मेरा कानून नहीं था। मैंने खुदाई कानून चलाना था। मैंने खुदा की लाठी बनना था, जो चलती है, नजर नहीं आती, उसकी आवाज भी नहीं होती। एक ही महीना गुजरा था कि अयूब अपने दोनों साथियों के साथ बरी होकर आ गया। उन्हें तो पहली पेशी पर ही बरी हो जाना चाहिए था, लेकिन मजिस्ट्रेट ने 3 तारीखें दी। पहली पेशी पर सब इंस्पेक्टर राजा शेर खान का बयान हुआ। सफाई के वकील ने जिरह में पहला सवाल ये किया कि जिनकी लड़की अगवा हुई है, क्या उन्होंने थाने में रिपोर्ट लिखवाई थी? नहीं, राजा शेर खान ने जवाब दिया। चूंकि यह कत्ल का केस है, इसलिए इलाका डीएसपी ने हुक्म दिया था कि केस दर्ज किया जाए। फिर एक मुलजिम ने इकबाली बयान भी दे दिया था। बड़ी कच्ची बात थी। अगली पेशी पर पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर का बयान हुआ। उसने वही बयान दिया जो मैं आपको पहले सुना चुका हूं। उस पेशी पर तजम्मुल और मुनव्वर के बयान हुए। दोनों ने कहा कि अजरा कोठे से गिरकर मरी है। तीसरी पेशी पर मजिस्ट्रेट ने तीनों मुलजिमों के बयान लेकर मुकदमा डिस्चार्ज कर दिया। आम लोगों के लिए ये केस मुज़ीका खेज नजर आता है कि लड़की वाले कह रहे हैं कि लड़की कुदरती मौत मरी है, और अदालत में पुलिस 3 मुलजिमों को पेश कर रही है कि उन्होंने लड़की पर इतना तशद्दुद किया कि वो मर गई, लेकिन कानून के मुताबिक पुलिस कत्ल को नजरअंदाज नहीं कर सकती थी। अदालत के फैसले से सिर्फ मुलजिम ही बरी नहीं हुए थे, बल्कि पुलिस भी बरीउल जिम्मा हो गई थी। इस एक महीने के दौरान मेरी तन्हाई की साथी सायरा थी। वो मुझसे मेरी मफरूर जिंदगी की कहानियां सुनती रहती थी। वो ऐसे इन्हमाक से सुनती थी जैसे बच्चा जिनों और परियों के देश की कहानियां सुना करता है। हकीकत यह है कि मैं खुद सायरा के पास बैठकर बच्चा बन जाता था। वो जूं ही कोई बात या कोई वाकया सुनाने को कहती थी, तो मैं उस बच्चे की तरह बोलने लगता था जिसे मास्टर ने कहा हो कि सबक सुनाओ। सिकंदर, एक रोज सायरा ने मुस्कुराते हुए कहा, एक बात पूछूं? लेकिन तुम ये बताओगे नहीं, झूठ बोलोगे। पूछो तो सही। मैं कैसे मान लूं कि तुम्हारे ताल्लुकात कभी किसी औरत के साथ नहीं रहे? उसने कहा, क्या किसी औरत से तुम्हारा सामना कभी नहीं हुआ? तुमसे ज्यादा खूबसूरत और जवान लड़की और कौन होगी? मैंने कहा, तुम मेरे कब्जे में हो। अगर मेरी नीयत बिगड़ जाए तो क्या तुम मुझे रोक सकोगी? तुम हर वक्त और रातों की तन्हाई में मेरे साथ होती हो।
मेरे साथ लग कर बैठती हो, मेरे दिल को अच्छी भी लगती हो। क्या हर औरत के साथ तुम्हारा रवैया यही रहा? सायरा ने मेरी बात काट कर पूछा। हाँ, हर औरत के साथ, मैंने कहा। मैं अंग्रेजों के कानून का मफरूर हूँ। मैं किसी हसीन औरत के सहारे अपने आप से फरार नहीं होना चाहता। हाँ सायरा, सिर्फ एक बार मेरी नीयत खराब हो गई थी। ये वो औरत थी जिसने मुझे चाहा था। वो मोहब्बत की नहीं, मेरे जिस्म की खरीदार थी। मैं उससे बचता रहा, लेकिन कुदरत ने हम दोनों को एक ही मंजिल के मुसाफिर और हम सफर बना दिया। और एक रात मैं अपने आवारा ख्यालों में भटक गया। इसी किस्म का कमरा था, ऐसी ही रात थी, मैं था और वो थी। वो सो गई थी, मैं जाग रहा था। मैं उसे अपनी मलकियत समझते हुए उसके पास जा बैठा। वो जाग उठी और जब उसे मेरी नीयत का पता चला तो वो भाग उठी और बाहर निकल गई। मैं उसके पीछे दौड़ा और वो दरिया में कूद गई। मैंने सायरा को गुलशन आरा का सारा वाकया सुना दिया। तुम उसे जानती हो सायरा, मैंने कहा, उसका नाम गुलशन है। कहाँ है वो? सायरा ने पूछा। मैंने उसे बताया कि ये वही गुलशन है जो हमारे मोहल्ले से कुछ दूर रहती है और वो शाह साहब की बीवी है। सायरा आंखें फाड़े मेरी तरफ देखने लगी। वो तो बुरगुजीदा बीबी हैं, सायरा ने कहा। मैं उनकी मुरीद हूँ। अजरा भी उनकी मुरीद थी। अजरा उनके यहाँ जाती रहती थी। मैं और अजरा कई बार उनके यहाँ इकट्ठी गई थी। एक बार अजरा ने मेरी मौजूदगी में उनसे कहा था कि वो तुम्हारे लिए दुआ करें। उसने तुम्हारा नाम लेकर गुलशन बीबी से कहा था कि सिकंदर मेरा मंगेतर है और मैं सिकंदर को ही चाहती हूँ। गुलशन बीबी ने अजरा से कहा कि उड़ते पंछी किसी के हाथ नहीं आया करते और जिस पंछी का आशियाना ही ना हो वो सारी उम्र का साथी नहीं बन सकता। गुलशन बीबी ने यह भी कहा था कि सिकंदर को भूल जाओ और कोई भी अच्छा आदमी मिल जाए तो उसके साथ शादी कर लो। उसने डूब कर नई जिंदगी पाई है, मैंने सायरा से कहा। बहुत देर गुलशन आरा की बातें होती रहीं। बातों ही बातों में एक महीना गुजर गया और मुझे इत्तला मिली कि अयूब अपने साथियों के साथ बरी हो गया है। इसके साथ ही तजम्मुल और मुनव्वर मेरे पास आ गए। हम जो काम करना चाहते थे उसमें मुश्किल ये थी कि अयूब शहर में था और उसके साथी अपने गांव में। उन्हें गायब करना था, लेकिन सबको एक ही बार गायब करना जरूरी था। तजम्मुल और मुनव्वर मेरे पीछे पड़ गए कि यह काम फौरन हो जाए। मैं उनके गुस्से को समझता था, मैं उनसे ज्यादा गुस्से में था, लेकिन इतने बड़े जुर्म की प्लानिंग बहुत ज्यादा जरूरी थी। एक तरफ मैं उन्हें ठंडा करता था और दूसरी तरफ मैं सोचता था कि यह काम किस तरह किया जाए। कोई महफूज तरीका दिमाग में नहीं आता था। मैं आज भी यही महसूस करता हूँ कि खुदा खुद ही सबब बना देता है। मैं बहुत दिनों से एक पहुंच वाले बुजुर्ग के मुतल्लिक बातें सुन रहा था। मैं सायरा के साथ जिन दो भाइयों के मकान में रहता था, वो उसका ज्यादा जिक्र करते थे और दोनों उसके मुरीद थे। दो तीन और आदमियों से भी मैंने उस बुजुर्ग की और करामात सुनी। उसका नाम करामत शाह बताया जाता था। इस सारे इलाके में वो साईं करामता वाले के नाम से मशहूर था। चौधरी साहब, उन दोनों भाइयों ने मुझे 3-4 मर्तबा कहा था, इस जागीर पर हमेशा अल्लाह का करम रहा है, मालूम होता है किसी की नज़र लग गई है। मैंने बड़े चौधरी साहब से भी कहा था कि किसी मंगल के रोज़ करामता वाली सरकार को बुलाएं। अगर किसी ने तावीज़, जादू या काला इल्म चलाया हुआ है तो वो साफ हो जाएगा। मैंने एक बार तजम्मुल से पूछा था कि ये साईं करामता वाला कोई पीर है, क्या चीज़ है? तजम्मुल ने बताया कि ये कोई पराई गद्दी नहीं, ना ही साईं करामता वाला गद्दी नशीन है। शायद 2 साल से ज्यादा अरसा हो गया है कि वो खुदाई इशारे पर यहाँ कहीं चिल्ला कशी के लिए आया था और उसने कुछ ऐसी करामात दिखाई कि लोगों ने उसे यहीं रख लिया और एक बड़ा अच्छा मकान भी दे दिया। ये गांव जहाँ करामत शाह रहता है, जागीर से 10-12 मील दूर था। मुझे बताया गया था कि वो पीरों की तरह मुरीदों के गांव और घरों में नहीं जाता, लेकिन कभी कभी किसी गांव के ज्यादातर लोग उसे लेने जाएं तो वो चला जाता है, और वो सिर्फ मंगल के रोज जाता है। उसकी यह दिलचस्प शर्त भी मुझे बताई गई कि मंगल के रोज जाता है और उसी रोज वापस आ जाता है। और अगर उसके मुरीद यानी मेजबान उसे रोकने पर मजबूर करें तो वो 1-2 दिनों के लिए नहीं रुकता, बल्कि अगले मंगल के रोज तक वहीं रहता है और शाम को वापस जाता है। 2-3 दिन ही गुजरे होंगे कि ये दोनों भाई जो मेरे मेजबान थे, बड़ी खुशी खुशी मेरे पास आए और मुझे ये खबर सुनाई कि साईं करामता वाले अगले गांव जा रहे हैं और वो यहाँ से गुजरेंगे।
یہ بھائی اتنے خوش تھے کہ جیسے انہوں نے سب سے پہلے عید کا چاند دیکھ لیا ہو۔ جس گاؤں اسے جانا تھا وہ میری جگہ سے 2 میل یا ذرا زیادہ تھا۔ میں نے اپنے خیالات آپ کو پہلے بتائے ہیں کہ میرے پیر اللہ کے رسول تھے۔ آپ کے بعد میں اولیاء کرام کو مانتا تھا، لیکن کچھ مانگنا ہوتا تھا تو وہ میں اللہ کے دربار سے مانگتا تھا۔ میں ان دونوں بھائیوں کی خوشی پر ہنس رہا تھا۔ ان کے پیر کے گزرنے میں ابھی 2-3 دن باقی تھے۔ 2-3 دن گزر گئے۔ ایک صبح ان دونوں بھائیوں نے دھلے ہوئے کپڑے پہن رکھے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ آج سائیں کرامتا والے یہاں سے گزریں گے۔ چودھری صاحب، ایک بھائی نے کہا، آپ باہر تو نہیں آ سکتے، کواڑ ذرا سا کھول کر ان کی زیارت ضرور کرنا۔ ہم سرکار کو 1-2 منٹوں کے لیے تو روک سکتے ہیں۔ دوسرے بھائی نے کہا، ہم اپنے دروازے میں کھڑے رہیں گے، جب سرکار آئیں گے تو ہم ان کے پاؤں میں بیٹھ جائیں گے، پھر اٹھ کر ان کے ہاتھ چومیں گے۔ آپ کواڑ کے پیچھے کھڑے کھڑے ماتھے پر ہاتھ رکھ دینا، بس آپ کا سلام ان تک پہنچ جائے گا۔ ایسے ہی کرنا، میں نے کہا، میں دروازے کے پیچھے کھڑا رہوں گا۔ کرامتا والی سرکار شاید سحری کے وقت ہی چل پڑی تھی۔ یہ دو بھائی میرے کمرے سے نکلے تو کچھ ہی دیر کے بعد باہر سے آوازیں آنے لگیں، سائیں کرامتا والے آ رہے ہیں۔ دونوں بھائی تیز دوڑتے میرے کمرے میں آئے اور یہ کہہ کر گولی کی طرح کمرے سے نکل گئے کہ آپ دروازے میں آ جائیں۔ ان کے جانے کے بعد میری ہنسی نکل گئی۔ میں نے سائرہ سے کہا کہ یہ لوگ اتنے مجبور اور پسماندہ ہیں کہ سمجھتے ہیں کہ ان کے تمام مسائل کا حل ان پیروں وغیرہ کے ہاتھ میں ہے۔ تمہاری قسمت اسی لیے خراب ہے کہ تم پیروں اور بزرگوں کو نہیں مانتے، سائرہ نے کہا۔ کسی بزرگ کی مریدی کر لو، شاید انہی کے صدقے تمہاری مصیبت ختم ہو جائے۔ میرا خیال ہے کہ میرا بھائی بھی سائیں کرامتا والے کا مرید ہے۔ 2-3 بار اس نے گھر میں ان کا ذکر بھی کیا تھا۔ لیکن ابا جان ایک اور پیر کے مرید ہیں۔ تم نے دیکھا نہیں کہ میرے بھائی نے کتنا بڑا جرم کیا ہے؟ وہ تمہاری قید سے بھی نکل گیا، گھوڑی کی چوری سے بھی بری ہو گیا، اور عذرا کے قتل سے بھی 1 مہینے میں بری ہو کر آ گیا۔ تم بھی ان کی بیعت کر لو۔ آؤ، میں نے سائرہ سے کہا، دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کر کرامتا والی سرکار کو دیکھتے ہیں۔ ان کو سلام کرنے سے کچھ حاصل نہ ہو، یہ دونوں بھائی خوش تو ہو جائیں گے۔ میں سائرہ کو ساتھ لے کر صحن میں گیا اور بڑے دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ ایک راستہ تھا جو گاؤں کے باہر باہر سے گزرتا تھا، اور یہ مکان اس راستے پر تھا۔ باہر کے شور سے یوں معلوم ہوتا تھا جیسے سارے گاؤں کی آبادی باہر آ گئی ہو۔ اس سے اس سائیں کی شہرت اور مقبولیت کا اندازہ ہوتا تھا۔ مجھے کلمہ شریف کی ورد کی گونج سنائی دینے لگی۔ بہت سے لوگ ایک آواز میں کلمہ شریف پڑھتے آ رہے تھے۔ باہر جو بے ہنگم غل غپاڑا سنائی دے رہا تھا وہ خاموش ہو گیا، اور ان لوگوں نے بھی کلمہ شریف کا ورد شروع کر دیا۔ پھر 3-4 آوازیں سنائی دیں، پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد گھوڑے کے قدموں کی آہٹ سنائی دینے لگی، اور کلمہ شریف کا ورد بھی جاری تھا۔ یہ مقدس گونج مجھے بہت اچھی لگی۔ بے اختیار میری زبان پر بھی کلمہ شریف آ گیا، اور سائرہ بلند آواز سے کلمہ شریف پڑھنے لگی۔ پھر ایسے ہوا جیسے میں اس مقدس گونج کے ساتھ بہہ رہا ہوں۔ میں نے ایک کواڑ ذرا سا کھولا، میں صرف ایک آنکھ سے دیکھ سکتا تھا۔ دونوں بھائی جو دروازے کے ساتھ لگے کھڑے تھے آگے ہو گئے، اور انہوں نے سائیں کرامتا والے کا گھوڑا روک لیا۔ وہ بڑے تندرست اور توانا گھوڑے پر سوار تھا۔ گھوڑے پر سبز چادر لپٹی ہوئی تھی اور اس چادر پر ستارے ٹانکے ہوئے تھے۔ میں بڑی اچھی طرح سائیں کو دیکھ رہا تھا۔ گھوڑے کی باگ جس آدمی کے ہاتھ میں تھی، اس کے چہرے پر صحت اور تندرستی کی رونق تھی۔ اس کا رنگ گورا تھا اور اس کی آنکھیں نیلی تھیں۔ اس کی داڑھی گہرے بادامی رنگ کی تھی جو سلیقے سے تراشی ہوئی تھی۔ سر پر پگڑی تھی جو کلے کے بجائے لال ٹوپی پر باندھی ہوئی تھی۔ اس کے اوپر بڑے سائز کا سبز رومال ڈالا ہوا تھا جو کندھوں سے نیچے تک گیا ہوا تھا۔ میرے میزبان بھائیوں نے سائیں کے گھوڑے کو روک لیا تھا۔ ان دونوں نے سائیں کا ایک پاؤں جو رکاب میں تھا چوما اور اس پر ماتھا رگڑا۔ ان کی دیکھا دیکھی لوگ ٹوٹ پڑے۔ سب سائیں کے پاؤں پر ماتھا رگڑتے تھے۔ میں نے سائیں کو بڑی غور سے دیکھا، اس کے چہرے پر بھی رونق تھی اور اس کے سراپے میں پیروں والا جلال تھا۔ مجھے یوں دھچکا لگا جیسے سامنے سے کسی نے مجھے دھکا دیا ہو۔ گورے رنگ اور نیلی آنکھوں والے جس آدمی نے گھوڑے کی باگ پکڑ رکھی تھی وہ بلا شک و شبہ نوابزادہ حمید اللہ خان تھا، اور سائیں کرامتا والا جو گھوڑے پر سوار تھا
ہمارا دوست نور اللہ تھا۔ اگر میں اپنے آپ پر قابو نہ پا لیتا تو میں دروازہ کھول کر دوڑ پڑتا اور ان دونوں کے گلے لگ جاتا۔ میں نے اس حقیقت کو قبول کر لیا تھا کہ دونوں مارے جا چکے ہیں یا گرفتار ہو گئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم اس جگہ جدا ہوئے تھے جہاں فوج اور پولیس کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہوا تھا۔ میں پیچھے ہٹتے ہٹتے سیلابی دریا میں کود گیا تھا۔ کچھ دور تک مجھے مشین گنوں کے فائر کی آوازیں سنائی دیتی نہیں تھی۔ مجھے یہ یقین ہو گیا تھا کہ میرے باقی ساتھی مارے گئے ہیں۔ میں ایک تو قدرتی طور پر گرا تھا یا مجھے ٹریننگ بھی ایسی ہی ملی تھی۔ میں نے یہ بھی سوچا تھا کہ میرے ساتھی مشین گنوں سے بچ کر دریا میں کود آئے تو بھی زندہ نہیں نکل سکیں گے۔ سیلاب اچھال اچھال کر پھینکتا اور ڈبوتا تھا۔ ان دونوں کو زندہ دیکھ کر مجھے اتنی ہی خوشی ہوئی جتنی میرے میزبان بھائیوں کو اپنے سائیں کرامتا والی سرکار کی آمد پر ہوئی تھی۔ ان دونوں بھائیوں کی مرادیں پوری ہونی تھیں یا نہیں؟ البتہ میری مرادیں سائیں کرامت شاہ اور اس کے خاص مرید کو دیکھ کر ہی پوری ہو گئیں۔ میں کچھ حیران ہوا کہ پہنچ والا بزرگ یا سائیں نور اللہ بنا تھا اور حمید اللہ اس کے خاص مرید کا رول ادا کر رہا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حمید اللہ خان کے مقابلے میں نور اللہ زیادہ اچھا ایکٹر تھا اور زبان کا زیادہ جادو چلانا جانتا تھا۔ ان دونوں کو یہ فائدہ حاصل تھا کہ میری طرح اشتہاری ملزم نہیں تھے۔ حمید اللہ جیل سے بھاگا ہوا تھا لیکن اس کی گرفتاری پر انعام نہیں تھا۔ حمید اللہ خان نے لوگوں کو دھکے دے کر پیچھے ہٹایا اور گھوڑا پھر چل پڑا۔ ایک جلوس تھا جو میری نظروں کے سامنے سے گزر گیا۔ میں نے سائرہ کو نہ بتایا کہ میں نے کیا دیکھا ہے۔ رات کو جب ہم کھانا کھا چکے تو تجمل آ گیا۔ اس کا وہی سوال تھا کہ میں نے کیا سوچا ہے۔ میں نے اسے وہی جواب دیا جو پہلے بھی کئی بار دے چکا تھا۔ وہ چلا گیا تو میں اٹھا۔ دوسرے کمرے کے دروازے کے ساتھ کان لگائے دونوں بھائیوں کے خراٹے سنائی دے رہے تھے۔ میں اپنے کمرے میں واپس آ گیا۔ سائرہ، میں نے کہا، تم نے کہا تھا کہ میں کسی کے ہاتھ پر بیعت کر لوں۔ میں نے سائیں کرامتا والے کو دیکھا تو میں نے اپنے دل پر ایسا اثر محسوس کیا جیسے اس بزرگ کی ہستی میری روح میں اتر آئی ہو۔ میں ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ دن کے وقت تو میں نکل نہیں سکتا، رات کا وقت ہی ہے کہ میں جا سکتا ہوں۔ وہاں اور بہت سے لوگ ہوں گے، سائرہ نے کہا۔ کوئی تمہیں پہچان نہ لے۔ میں اپنے سر اور منہ پر چادر لپیٹ کر رکھوں گا، میں نے کہا۔ تم اکیلی ڈرنا نہیں، میرے ساتھ باہر تک آؤ۔ باہر کے دروازے کی زنجیر اندر سے چڑھا دینا اور دعا کرنا کہ میں ٹھیک ٹھاک واپس آ جاؤں۔ تم ٹھیک ٹھاک واپس آ جاؤ گے، سائرہ نے کہا۔ تم ایک پہنچ والی سرکار کے ہاتھ پر بیعت کرنے جا رہے ہو۔ وہ کرامات والے ہیں، تمہیں پہچاننے والے اندھے ہو جائیں گے۔ میں نے ریوالور نکالا، اس میں 6 گولیاں ڈالیں اور نیفے میں اڑس لیا۔ باقی گولیوں والی پیٹی کرتے کے نیچے کمر پہ باندھ لی۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ گاؤں کس طرف ہے، میں اس طرف چل پڑا۔ دیہاتی علاقے کی رات سنسان اور اجاڑ تھی۔ میں پگڈنڈی پر جا رہا تھا۔ سوائے 2 3 گیدڑوں کے جو میرا راستہ کاٹتے اور دوڑتے گزر گئے تھے، کوئی بھی دکھائی نہ دیا۔ میرے لیے 2 میل پیدل فاصلہ کچھ بھی نہ تھا۔ دیہات کے لوگ رات گہری ہوتے ہی گہری نیند سو جایا کرتے ہیں، لیکن اس گاؤں میں رات زندہ و بیدار تھی۔ لوگ گلیوں میں گھوم پھر رہے تھے۔ سائیں کرامتا والے نے اس گاؤں کو بہت بڑا اعزاز بخشا تھا۔ ارد گرد کے گاؤں کے لوگ بھی سائیں صاحب کے سلام کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میں نے ایک آدمی سے پوچھا کہ کرامتا والی سرکار کس گھر میں ٹھہری ہوئی ہے۔ اس طرح میں ایک حویلی تک پہنچ گیا جو کسی خوشحال زمیندار کی معلوم ہوتی تھی۔ مجھے بتایا گیا کہ سرکار صحن میں تشریف رکھتے ہیں۔ میں ڈیوڑی میں سے گزر کر صحن والے دروازے میں پہنچا تو 2 آدمیوں نے مجھے روک لیا۔ کہنے لگے کہ سرکار کے آرام کا وقت ہو گیا ہے، انہوں نے حکم دیا ہے کہ اب اور کوئی نہ آئے۔ میں سرکار کے گاؤں سے آیا ہوں، میں نے کہا، ایک ضروری پیغام لایا ہوں۔ میرا جھوٹ کام کر گیا اور میں اپنے کرامتا والے ساتھیوں کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے جو چادر اوپر لے رکھی تھی اس میں سے صرف میری آنکھیں اور ناک ننگی تھی۔ نور اللہ پیر بنا بیٹھا تھا، اس کے پیچھے گول تکیا رکھا تھا۔ اس سے ذرا ہٹ کر نوابزادہ حمید اللہ خان بیٹھا تھا اور قدم بوسی کرنے والوں کو ٹریفک پولیس کی طرح کنٹرول کر رہا تھا۔ میں نے قدم بوسی کرنے والوں کی قطار میں بیٹھنے کے بجائے یہ جرت کی کہ حمید اللہ کے پاس جا بیٹھا۔ بھائی صاحب، حمید اللہ نے ایک طرف اشارہ کر کے کہا، وہاں جا کر بیٹھیں اور اپنی باری پر آئیں۔ سرکار نے سفر کیا ہے، انہوں نے آرام بھی کرنا ہے۔
میں تو آپ کے پاس آیا ہوں بھائی صاحب۔ میں نے سرگوشی کی اور اس طرح اس کے پاس بیٹھ گیا کہ میری پیٹھ لوگوں کی طرف ہو گئی اور منہ اس کی طرف رہا۔ میں منہ اس کے منہ کے اتنا قریب لے گیا تھا کہ دونوں کی سانسیں ٹکرانے لگیں۔ میں نے سرگوشی میں کہا، ذرا دیکھو۔ میں نے چہرے سے چادر اس طرح ہٹائی کہ پیچھے والوں کے لیے یہ دلہن کا گھونگھٹ بن گیا، اور حمید اللہ خان نے مجھے اچھی طرح دیکھ لیا۔ حمید اللہ خان کھانسا اور اس نے نور اللہ کی طرف دیکھا جو اس وقت سائیں کرامتا والے تھا۔ نور اللہ نے جلالی سے انداز سے ہماری طرف دیکھا۔ میں سمجھ گیا کہ حمید اللہ کی کھانسی ان کا خاص سگنل ہے۔ میں نے چادر کو چہرے سے اور زیادہ ہٹا کر گھونگھٹ کو پھیلا دیا۔ نور اللہ کی آنکھیں کھل گئیں۔ اس نے بازو میری طرف لمبا کر کے ہاتھ سے شہنشاہوں کی طرح اشارہ کیا، جیسے وہ کسی غلام کو بلا رہا ہو۔ میں پاؤں پر سرکتا اس کے قریب گیا، پیٹھ لوگوں کی طرف رکھی، نور اللہ کے سامنے جا کر اس کے پاؤں پر سجدہ کیا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر چوما۔ اس نے میری پیٹھ پر تھپکی دی۔ میں نے اس طرح آہستہ آہستہ سر اٹھایا کہ منہ نور اللہ کے منہ کے قریب لے گیا۔ حرام زادے، میں نے سرگوشی کی، پاؤں تو دھو لیا کرو، پسینے کی بدبو آتی ہے۔ اب اس کے سامنے میں بیٹھا تھا، اس نے دونوں ہاتھ میرے کندھوں پر رکھے اور اس طرح مسکرایا جیسے پیر صاحب اپنے ایک ادنا مرید پر بہت خوش ہوئے ہوں۔ اس نے حمید اللہ خان کو اشارے سے اپنے پاس بلایا اور آہستہ سے کہا کہ مجلس برخاست کر دی جائے۔ بھائیو، نوابزادہ حمید اللہ خان نے کھڑے ہو کر اعلان کیا، سرکار کے آرام کا وقت ہو گیا ہے اور سرکار کے ایک مصاحب خاص بڑی دور سے تشریف لائے ہیں۔ سرکار نے فرمایا ہے کہ اب آپ جائیں، فجر کی نماز کے بعد سرکار سب کو سلام کا موقع دیں گے۔ اب سرکار دعا فرمائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس گاؤں پر رحمت کا می برسائیں گے۔ نور اللہ نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے، میں نے بھی ہاتھ اٹھائے۔ نور اللہ کچھ بڑبڑا رہا تھا، اور وہ یقیناً اللہ اور رسول کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس نے ہاتھ اور آگے اور اوپر کر دیے۔ ابر رحمت برسا، اس نے بلند آواز سے کہا۔ حاضرین نے بلند آواز سے کہا، آمین۔ رحمت، رحمت، برکت، شفقت، نور اللہ کہہ رہا تھا، اس گاؤں پر، آمین۔ ہر مسلمان پر، ہر ہندو، سکھ اور عیسائی پر، آمین۔ اور نور اللہ نے کچھ بڑبڑا کر ہاتھ منہ پر پھیرے اور اٹھ کھڑا ہوا۔ چند لمحوں کے بعد ہم حویلی کے ایک کمرے میں بیٹھے تھے۔ حمید اللہ اور نور اللہ کھانا پہلے ہی کھا چکے تھے۔ حویلی کا مالک ایک معمر زمیندار تھا۔ حویلی پکی اور کشادہ تھی، اس سے پتہ چلتا تھا کہ یہ شخص روپے پیسے والا ہے۔ اس کمرے میں دو پلنگ بچھے تھے، کمرہ سجا ہوا تھا۔ کارنز پر چینی کے برتن سلیقے سے رکھے تھے۔ دیواروں کے ساتھ شیشے اور فریموں میں یا اللہ، یا محمد، یا علی مشکل کشا اور خانہ کعبہ کی ایک تصویر لگی ہوئی تھی۔ معمر زمیندار عقیدت اور بندگی کا مجسمہ بنا دروازے میں کھڑا تھا۔ سائیں کرامتا والا کسی مرید کے ساتھ براہ راست ہم کلام نہیں ہوتا تھا۔ وہ حمید اللہ خان سے کچھ کہتا یا اشارہ کرتا اور حمید اللہ خان مریدوں کو بتاتا تھا کہ سرکار نے کیا کہا ہے۔ نور اللہ نے حمید اللہ کو اشارہ کیا۔ حمید اللہ نے معمر زمیندار سے کہا کہ وہ چلا جائے۔ زمیندار نے دونوں ہاتھ اپنے ماتھے پر رکھے اور جس قدر جھک سکتا تھا اس سے زیادہ جھکا اور اسی پوزیشن میں وہ پیچھے کو چل پڑا۔ دروازے سے باہر جا کر وہ سیدھا ہوا ہوگا۔ حمید اللہ خان نے دروازہ بند کر کے چٹخنی چڑھا دی اور اس نے مجھے اپنے بازوؤں میں لے کر اتنی زور سے بھینچا جیسے میری پسلیاں توڑ دے گا۔ اس نے چھوڑا تو نور اللہ نے دبوچ لیا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ہم تینوں مر گئے تھے اور اگلے جہان میں اکٹھے ہوئے ہیں۔ آپ اندازہ کر سکتے ہوں گے کہ ایک دوسرے کو مرا ہوا سمجھ کر ہم ملے ہوں گے تو کس قدر خوش ہوں گے اور ہمارے تاثرات کیا ہوں گے۔ میری جو کیفیت تھی وہی ان دونوں کی ہوگی۔ کیفیت یہ تھی کہ ایک ہی بار بے شمار خیالات اور گزرے ہوئے دن ہجوم کر کے ذہن میں آ گئے۔ ہم نے ایک دوسرے سے سب سے پہلا سوال یہ پوچھا تھا کہ تم اتنا عرصہ کہاں رہے اور آخری پولیس مقابلے سے کس طرح نکلے تھے۔ لیکن میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا اور وہ موقع بھی ایسا نہیں تھا۔ مجھے اس گاؤں میں زیادہ دیر ٹھہرنا بھی نہیں چاہیے تھا جہاں باہر کے دیہاتیوں کا بھی ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ کوئی بعید نہیں تھا کہ سی آئی ڈی کے آدمی بھی اس ہجوم میں ہوں۔ پولیس کے مخبر تو بہرحال موجود تھے۔ میرے دوستو، میں نے انہیں کہا، یہ میں تم سے پھر کبھی سنوں گا کہ تم یہاں تک کس طرح پہنچے، پہلے میری سن لو۔
मैं ज़रा मुश्किल में भी फंसा हुआ हूँ, अच्छा हुआ कि तुम मिल गए। मुझे तुम्हारी मदद की भी ज़रूरत है। मदद कैसी? नवाबजादा हमीदुल्लाह खान ने कहा। हमारे पास आ जाओ, बात ख़त्म। आना तो तुम्हारे ही पास है, मैंने कहा, लेकिन एक काम करना है। मैं बात लंबी नहीं करूंगा, मुझे वापस जाना है। बोलो बोलो, नूरुल्लाह ने कहा, फौरन बोलो। मैंने उन्हें मुख्तसिर तौर पर सुना दिया कि मैं इंस्पेक्टर फजल हुसैन की उस पनाह तक किस तरह पहुंचा था और यहाँ क्या वाकया पेश आ गया। अजरा के मुतल्लिक बताया कि वो मेरी खालाजाद थी और वो मुनव्वर की बीवी किस तरह बनी और अयूब ने उसे किस अंजाम तक पहुंचाया। वो बरी होकर आ गया है, हमीदुल्लाह ने कहा। हमें कल ही इत्तला मिली है। क्या वो तुम्हारे पास आता रहता है? हाँ, हमीदुल्लाह ने जवाब दिया, कभी कभी आता है। क्या उसने तुम्हें बताया नहीं कि मैं यहाँ हूँ? नहीं, उसने जवाब दिया, इस अरसे में वो हमारे पास नहीं आया। मैंने अयूब को और उसके दोनों साथियों को इस तरह साफ करना है कि ना उनका कोई सुराग मिले, ना उन्हें गायब करने वालों का। मैंने कहा, इस सिलसिले में तुम्हारी मदद चाहिए। उसके साथियों का नाम मिर्जा और कूबा तो नहीं? नूरुल्लाह ने पूछा। यही नाम है, मैंने जवाब दिया। मैंने उनके मुतल्लिक सब कुछ मालूम कर लिया है। मिर्जे का नाम मिर्जा रशीद बेग है और कूबे का नाम याकूब खान है, और मैं उनके गांव को भी जानता हूँ। सिकंदर यार, हमीदुल्लाह खान ने कहा, ये दोनों तो हमारे खास आदमी हैं। ऐसे कुछ और आदमी हैं जिन्होंने हमारी पीरी मुरीदी की बुनियादें मजबूत की हैं। लोगों को हमारी ऐसी ऐसी करामात सुनाए हैं कि दूर दूर से लोग इस उल्लू के पट्टे नूरुल्लाह को साईं करामता वाला समझ कर आ जाते हैं। तुम मुझे ये एक करामत दिखा दो, मैंने कहा। मेरी यही मुराद है, ये पूरी कर दो। और ये तो तुम जानते ही हो, हमीदुल्लाह ने कहा, कि अयूब अपना पुराना यार है। क्या तुम बेवकूफ नहीं हो नवाबजादे? मैंने कहा। तीनों तुम दोनों की असलियत से वाकिफ हैं। तीनों जराइम पेशा हैं, तीनों का वास्ता पुलिस से पड़ता है। किसी भी वक्त ये किसी संगीन जुर्म में पकड़े गए तो पुलिस कप्तान के साथ सौदा करके तुम्हें पकड़वा देंगे। इसकी एक मिसाल सामने आ चुकी है। कूबे ने इकबाली बयान दे दिया था कि अयूब और मिर्जा ने अजरा को अगवा किया था और फिर उस पर तशद्दुद करते रहे हैं। हमीद भाई, किन सांपों पर एतबार कर रहे हो? उन्हें गायब करना जरूरी है। एक सौदा करते हो? हमीदुल्लाह ने पूछा। बोलो, अयूब की बहन देते हो? हमीदुल्लाह ने मुस्कुराते हुए पूछा। उसकी तरफ तुमने बदनीयती से देखा तो तुम्हारी आंखें निकाल दूंगा, मैंने जवाब दिया। ये पहली लड़की है जो मेरे दिल में उतर गई है। मजाक में मत टालो, मेरी बात पर गौर करो। गौर कर लिया है यार, नूरुल्लाह ने कहा। तुमने ठीक कहा है, उन पर भरोसा नहीं करना चाहिए। क्यों नवाबजादे? बात तो ठीक है भाई, नवाबजादा हमीदुल्लाह ने कहा। ठीक ना भी हो तो सिकंदर की बात को मैं कैसे टाल सकता हूँ? तुम दोनों यहाँ कब तक हो? मैंने पूछा। हम इसी तरह बाहर किसी के यहाँ इतना ज्यादा नहीं जाया करते, हमीदुल्लाह ने जवाब दिया। जाएं भी तो मंगल की सुबह जाते हैं और उसी शाम वापस आ जाते हैं। आज का मंगल गुजर गया है, इसलिए हम अगले मंगल तक यहीं रहेंगे। मैं कल आऊंगा, मैंने कहा, कुछ सोच कर रखना। मैं उठा और चल पड़ा। मैंने ये मुलाकात बहुत ही मुख्तसर सुनाई है। उन लोगों के साथ इतनी नाजुक और खतरनाक बातें करने से मैं झिझका नहीं था। एक तो हम एक ही मंजिल के मुसाफिर थे और दूसरा ये कि हम में बहुत ही ज्यादा प्यार था। हमारा एक और साथी भी था जिसका नाम बाला था। उसके मुतल्लिक उन दोनों ने बताया कि कुछ पता नहीं कि वो किधर निकल गया। मैं जब वापस आ रहा था तो यूं महसूस कर रहा था जैसे मैं हवा में उड़ा जा रहा हूं। वापस अपने ठिकाने पर पहुंचा तो सायरा बड़ी गहरी नींद सोई हुई थी। मैं जब अपनी चारपाई पर लेटा तो उसकी आंख खुल गई। वो उठकर मेरी चारपाई पर आ बैठी और पूछने लगी कि साईं करामता वाले से मुलाकात हुई है या नहीं। हाँ सायरा, मैंने कहा, मैं उनके हाथ पर बैठ कर आया हूँ। अब तुम देखना तुम्हारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, सायरा ने कहा। सुबह सवेरे तजम्मुल और मुनव्वर आ गए। हस्बे मामूल सायरा दूसरे कमरे में चली गई। उन्होंने फिर वही किस्सा छेड़ दिया कि मैंने क्या सोचा है। बहुत कुछ सोच लिया है, मैंने कहा। मैंने तुम्हें कई बार कहा है कि किसी को कत्ल करना कोई मुश्किल काम नहीं। असल मसला लाश और जुर्म को छुपाने का होता है। दोनों भाइयों ने सायरा के मुतल्लिक भी कुछ बातें की। मैंने उन्हें कहा कि यह बड़ा नाजुक मसला है। पहले एक काम कर लें, फिर इसके मुतल्लिक सोचेंगे। उसे अभी अमानत ही समझो। उनके जाने के बाद दिन गुजारना मुश्किल हो गया, क्योंकि मैंने रात को अपने बिछड़े हुए साथियों के पास जाना था। मैं चाहता था
کہ دن فوراً گزر جائے۔ میں کچھ دیر صحن میں ٹہلتا رہا، پھر سائرہ کے ساتھ گپ شپ ہوتی رہی، اور اس طرح کچھ سوتے کچھ جاگتے دن گزر گیا۔ شام کا کھانا کھا کر میں چل پڑا۔ میرے دوستوں نے کہا تھا کہ میں دیر سے آؤں، اس لیے میں آہستہ آہستہ جا رہا تھا۔ اس گاؤں میں وہی رونق تھی جو میں نے گزشتہ رات دیکھی تھی۔ میں حویلی میں سے گزر کر اندر چلا گیا اور گزشتہ رات ہی کی طرح لوگوں کی طرف پیٹ کر کے حمید اللہ کے سامنے بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد حمید اللہ نے کل والا اعلان کیا اور مجلس برخاست کر دی۔ میں ان دونوں کے ساتھ اندر چلا گیا۔ ابھی ہم نے بات شروع ہی کی تھی کہ دروازہ کھلا اور جو آدمی اندر آیا اسے دیکھ کر میں بھڑک اٹھا۔ وہ ایوب تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ ایک قدم پیچھے ہٹا اور اس کی آنکھیں ٹھہر گئیں۔ کچھ دیر کمرے میں سکوت طاری رہا۔ حمید اللہ کے کہنے پر ایوب آگے آیا اور اس کے پاس بیٹھ گیا۔ سکندر کو دیکھ کر اتنا گھبرا کیوں گئے ہو؟ نور اللہ نے ایوب سے پوچھا۔ یہ اسی سے پوچھو۔ ایوب نے میری طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا کوئی خاص بات ہو گئی ہے؟ حمید اللہ خان نے پوچھا، یا سکندر کو یہاں دیکھ کر حیران ہو گئے ہو؟ حمید بھائی، ایوب بولا، اسے کہو میری بہن مجھے واپس کر دے۔ تمہاری بہن اس کے پاس کس طرح پہنچ گئی ہے؟ حمید اللہ خان نے پوچھا۔ میں نہیں بتاؤں گا، ایوب نے کہا، اسی سے پوچھو۔ ایوب خان، نور اللہ نے کہا، تمہاری بہن زندہ تو ہے، اور تم نے جس طرح اس کی بہن کو مارا ہے وہ ہمیں معلوم ہو چکا ہے۔ کون برداشت کر سکتا ہے؟ میں خاموش بیٹھا سن رہا تھا اور اپنے آپ کو کنٹرول کرنے میں مجھے بڑی ہی مشکل پیش آ رہی تھی۔ اگر میں اپنے قابو سے نکل جاتا تو ایوب کا وہیں گلا گھونٹ دیتا۔ اس شخص سے ایک بات پوچھو، میں نے غصے پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ اس نے میری بہن کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ اور اس کی بہن نے مجھے پہلے روز ہی کہا تھا کہ وہ کنواری ہے اور اپنے بھائی کی طرح بدماش اور بدکار نہیں۔ اگر وہ واقعی کنواری ہے تو آج بھی وہ کنواری ہی ہے۔ میں نے اسے ایک پاک امانت کی طرح سنبھال کر رکھا ہوا ہے، اور ان لوگوں سے اس کی بہن کی عزت کو بچایا ہوا ہے جنہوں نے مجھے پناہ میں رکھا ہوا ہے، اور وہ کہتے تھے کہ میں یہ لڑکی ان کے حوالے کر دوں۔ اس شخص میں اتنی غیرت نہیں جتنی مجھ میں ہے۔ اس کی بہن کو میں نے اپنے شہر کی لڑکی سمجھ کر سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ میری اس بات پر ایوب کا رد عمل یہ تھا کہ وہ اٹھا اور ہاتھ جوڑ کر میرے قدموں میں بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سکندر بھائی، اس نے روندھی ہوئی آواز میں کہا، سارے شہر میں میری بے عزتی ہو رہی ہے۔ میرے ماں باپ مجھ پر لعنتیں بھیجتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ تمہاری کرتوت نے ہماری پردہ دار اور شریف بیٹی کو اغوا کروایا ہے اور سارے شہر میں پورے خاندان کو رسوا کر دیا ہے۔ اوئے بے غیرت، میں نے ایوب سے کہا، میں نے تمہیں گھوڑی کی چوری کے مقدمے سے بچایا ہے، اور جس مقدمے سے تم بری ہو کر نکلے ہو وہ مقدمہ میں نے مضبوط نہیں ہونے دیا تھا۔ سکندر، اس نے پھر میرے آگے ہاتھ جوڑے اور بولا، مجھے عذرا کا خون معاف کر دو۔ میں نے حمید اللہ خان کی طرف دیکھا، وہ اور نور اللہ آپس میں خسر پسر کر رہے تھے۔ دونوں نے میری طرف دیکھا۔ ہم آپس میں آنکھوں کے ایسے اشارے سمجھ لیا کرتے تھے جو کسی اور کو نظر آ ہی نہیں سکتے تھے۔ ادھر آ ایوب بھائی، حمید اللہ خان نے کہا، یہاں بیٹھ۔ پھر اس نے مجھ سے کہا، میری بات مان لینا سکندر، تمہاری بہن کی جس طرح لکھی تھی اس طرح وہ مر گئی۔ تم اب ہر بھائی کی بہن کو قتل کر دو تو بھی تمہاری بہن نہیں مل سکتی۔ یہ بھی سوچو کہ وہ تمہاری سگی بہن نہیں تھی، خالہ زاد تھی۔ ایوب کی بہن واپس کر دو۔ یاد کرو سکندر، اس نے ہماری مدد کی تھی اور ہم نے تمہیں ریل گاڑی سے پولیس کی حراست سے فرار کروایا تھا۔ میں نے انکار کر دیا۔ حمید اللہ اور نور اللہ نے مجھ پر زور دیا کہ میں ان کی بات مان لوں۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ کوئی ڈرامہ بنا رہے ہیں۔ میں نے 3 4 بار انکار کر کے کہا کہ جیسے تم کہتے ہو مان لیتا ہوں۔ لیکن ایوب اپنی بہن کو لے گا کہاں سے؟ نور اللہ نے پوچھا، اور خود ہی جواب دیا، اسے سکندر کے ٹھکانے پر نہیں جانا چاہیے، ورنہ انسپیکٹر فضل حسین کے بھائی اسے جان سے مار ڈالیں گے۔ اس کی بہن کو یہاں بھی نہیں آنا چاہیے۔ کیا خیال ہے حمید بھائی، باہر کوئی جگہ مقرر کر لیتے ہیں؟ سکندر لڑکی کو وہاں لے آئے گا اور ایوب کے حوالے کر دے گا۔ اس شخص کی ضمانت کون دے گا؟ میں نے ایوب کے متعلق پوچھا۔ یہ وہاں پولیس کو ساتھ لے آئے گا، اس کا کوئی بھروسہ نہیں۔ یہ اپنے دونوں ساتھیوں مرزے اور کوبے کو ساتھ لے آئے گا۔ میرے سر پر قرآن مجید رکھو سکندر، ایوب نے کہا، حلفیہ کہوں گا کہ میں اکیلا آؤں گا۔ اس کا بھی ہم انتظام کر دیتے ہیں، حمید اللہ خان نے کہا۔
अयूब भाई हमारा बड़ा पुराना याराना है, हम एक दूसरे को धोखा नहीं दे सकते। तुम यूं करो, कल रात मिर्जे और कूबे को यहाँ ले आना, हम उन्हें कुछ समझाएंगे। तुम अपनी बहन को लेने जाओगे तो मिर्जा और कूबा तुम्हारे साथ होंगे। वो दोनों सिकंदर के पांव पकड़कर इससे माफी मांगे और वादा करें कि सिकंदर के खिलाफ मुखबरी नहीं करेंगे। और ये सोच लो अयूब, अगर तुम में से किसी ने सिकंदर के खिलाफ मुखबरी की तो तुम जानते हो कि मैं क्या कुछ कर सकता हूं। मुझसे जो कसम लेना चाहते हो ले लो। अयूब ने कहा, मुझे बहन मिल गई तो मैं सिकंदर के पांव में सर रख दूंगा और मुझे जो शर्त बताओगे पूरी कर दूंगा। फिर ऐसे करो, हमीदुल्लाह ने अयूब से कहा, अभी उठो, मिर्जे और कूबे के गांव जाओ और उन्हें कहना कि कल रात मेरे पास आ जाएं। इसी वक्त आएं तो बेहतर है, तुम खुद उनके साथ आना। और तुम भी सुन लो सिकंदर, अयूब मुझे उतना ही अजीज है जितने तुम हो। अगर तुमने कोई गड़बड़ की तो फिर समझ लो कि तुम सीधे फांसी के तख्ते पर गए। अगर तुम पुलिस के हाथ से बच गए तो हमारे हाथ से नहीं बच सकोगे। इन लोगों से पूछ लो मेरी क्या पावर है और मैं एक इशारे से एक गांव को तबाह कर सकता हूं। नहीं हमीद भाई, मैंने कहा, मैंने जो वादा किया है वो पूरा करके दिखाऊंगा। तुम मुझे जानते हो कि मैं धोखा देने पर आता हूं तो अपने दुश्मन को खबरदार करके धोखा दिया करता हूं। मैंने ये तो सोच लिया था कि ना मैं खुद गुनाहगार हूं, ना इसकी बहन को गुनाहगार होने दूंगा, और जिस तरह मैं इसे इसके घर से उठा लाया था इसी तरह कत्ल करके कहीं दफन कर दूंगा। लेकिन तुमने मेरा इरादा बदल दिया है, इसलिए वही करूंगा जो तुम सब ने फैसला कर लिया है। इस किस्म की और भी बहुत सी बातें हुईं जिनसे अयूब को यकीन हो गया कि उसे बहन वापस मिल जाएगी। मैंने ऐसी एक्टिंग की कि जिससे ये जाहिर होता था कि मैं कुछ नहीं कर सकता और मफरूर होने की वजह से मैं मजबूर हूं। हमीदुल्लाह और नूरुल्लाह ने मुझ पर रोब झाड़ा बल्कि डांट डपट भी की। फिर हमीदुल्लाह के कहने पर अयूब चला गया। अब बताओ, तुमने क्या सोचा है? मैंने नूरुल्लाह और हमीदुल्लाह से पूछा। उन्होंने मुझे अपने करीब बिठा लिया और एक ऐसी स्कीम बताई जो मेरे दिमाग में नहीं आई थी। यहाँ मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि आदि मुजरिम से मेरी मुराद छोटी मोटी चोरियां करने वाले लोग नहीं, बल्कि मैं नामी गरामी डाकुओं और राहजनों नौसरबाजों नूरुल्लाह जैसे मुजरिमों की बात कर रहा हूँ, जो धोखाधही में ऐसी एक्टिंग करते हैं कि उन्हें अपने माँ बाप भी नहीं पहचान सकते। ये मैं उस दौर की बात कर रहा हूं जब जराइम पेशा लोगों को पुलिस की या जागीरदारों वगैरह की शय और पनाह हासिल नहीं थी, और अंग्रेजों की पुलिस उन्हें पकड़ने के लिए सर धड़ की बाजी लगा दिया करती थी। पुलिस के अफसर अपनी अकल इस्तेमाल करते थे और जराइम पेशा लोग अकल की लड़ाई लड़ते थे। हमीदुल्लाह नवाबजादा था और बड़ा ही अक्लमंद था, लेकिन जो अकल नूरुल्लाह में थी वो हमीदुल्लाह में नहीं हो सकती थी। नूरुल्लाह तो पैदाइशी मुजरिम था। उन दोनों ने मिलकर जो स्कीम बनाई थी वो किसी आम आदमी के दिमाग में नहीं आ सकती थी। मैंने उनके साथ थोड़ी सी बहस करके उसी स्कीम को आखिरी शक्ल दे दी और वहां से आ गया। गुज़िश्ता रात की तरह मैं अपने ठिकाने पर पहुंचा और कमरे में दाखिल हुआ ही था कि सायरा जाग उठी। उस रात मुझे अफसोस सा हुआ कि सायरा को जब यह पता चलेगा कि उसका इकलौता भाई कत्ल हो गया है तो उसका क्या हाल होगा। सायरा के दिल में अयूब की नफरत भरी हुई थी, लेकिन वो आखिर उसका भाई था। उड़ता उड़ता सा ख्याल आया कि मैं अयूब के कत्ल का इरादा तर्क कर दूं तो क्या हो जाएगा, लेकिन मैंने इस ख्याल को जहन से निकाल दिया और सो गया। सुबह जब तजम्मुल मेरे पास आया तो मैंने उसे कहा कि मुनव्वर को भी बुला लें। मुनव्वर कुछ देर के बाद आ गया और मैंने उन्हें बताया कि मैंने क्या सोचा है, लेकिन मैंने उन्हें ये ना बताया कि ये स्कीम कैसे बनी है और इसमें किसका दिमाग काम कर रहा है। मैंने उन्हें ये भी ना बताया कि तीनों आदमी मेरे जाल में फंस जाएंगे। लेकिन सिकंदर, तजम्मुल ने कहा, तुम्हारी बात कुछ कच्ची सी मालूम होती है। तुम्हें किस तरह यकीन है कि अयूब तुम्हारे हाथ चढ़ जाएगा? मुझे उसकी बहन ने बताया है कि अयूब साईं करामता वाले का मुरीद है। मैंने कहा, और वो उनके पास आता रहता है। मैं बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहा हूं। बेहतर है कि तुम दोनों मुझसे कुछ ना पूछो। तुम ये काम करो कि मुझे 6 आदमी ऐसे दो जो अक्लमंद हो और जिन्हें जुर्म करने का तजर्बा हो और जो थाने में जाकर या थानेदार को देखकर घबरा ना जाएं। अगर 2-3 आदमी किसी और गांव के रहने वाले हों तो ज्यादा बेहतर होगा। तुम्हें बड़े पक्के आदमी मिलेंगे। तजम्मुल ने कहा और पूछा, वो तुम्हारे पास किस वक्त पहुंचे?
میں نے رات کے وقت کا حساب کر کے بتایا اور کہا کہ ان میں سے 3 4 کے پاس کلہاڑیاں ہونی چاہیے اور باقیوں کے پاس لاٹھیاں۔ رات کو منور 6 آدمی لے کر میرے پاس آ گیا۔ میرے کمرے میں وہ اکیلا ہی آیا۔ آدمی باہر کھڑے تھے، میں باہر نکلا، آدمی دیکھے، ان کے ساتھ کچھ باتیں کی اور میں اندر آ گیا۔ ریوالور نیفے میں اڑسا، گولیوں کی بیلٹ کرتے کے نیچے باندھی، منور باہر نکل گیا۔ سائرہ کو دیکھا، اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی۔ میرا خیال ہے تمہاری زندگی کا معمول یہی ہے، سائرہ نے کہا، دن کو چھپے رہنا اور رات کو پستول لے کر نکل جانا۔ کہاں جا رہے ہو؟ اچھا تو نہیں لگتا کہ ایسی بات زبان پر لاؤں، لیکن کہے دیتی ہوں کہ تم کہیں ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہو۔ اس نے آگے آ کر دونوں ہاتھوں سے میرا چہرہ تھام لیا اور جذباتی لہجے میں بولی، تمہیں کبھی اپنے ابا جان یاد نہیں آئے؟ اپنی امی کو بھی بھول گئے ہو؟ ان کا خون ایسا تو نہیں تھا۔ میں بھی ایسا نہیں سائرہ۔ میں نے اپنے دونوں بازو آگے کر کے اسے اپنے قریب کر کے کہا، میں ڈاکہ ڈالنے نہیں جا رہا، کسی کا گھر خالی نہیں کروں گا، گھر بھر دوں گا۔ خود تو بے گھر اور بے ٹھکانہ ہو گیا ہوں، کسی کا گھر اجاڑوں گا نہیں۔ اور سائرہ، اس کا میرے پاس کوئی علاج نہیں کہ میں دن کو چھپتا رہتا ہوں اور رات کو نکلتا ہوں۔ تم میرا ساتھ نہیں دے سکتی؟ سائرہ، کچھ دن اور یہاں رہو، پھر بھی میں تمہارے ساتھ رہوں گی۔ اس نے میری بات کاٹتے ہوئے فیصلہ سنا دیا، اگر مجھے اپنے پاؤں کی زنجیر سمجھتے ہو تو اپنے ہاتھوں مجھے مار ڈالو اور یہیں کہیں دفن کر دینا اور قبر کا نشان بھی نہ رہنے دینا۔ بولتے بولتے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ چپ سی ہو گئی۔ پھر وہ میرے ساتھ لپٹ گئی۔ اس نے ٹھیک کہا تھا کہ وہ میرے پاؤں کی زنجیر بن گئی ہے۔ اس کی جذباتیت سے میں اتنا بے بس ہوا کہ میں نے صاف طور پر محسوس کیا کہ میں اس زنجیر کو نہیں توڑ سکوں گا۔ میں جلدی میں تھا، اگر منور اور اس کے آدمی باہر انتظار نہ کر رہے ہوتے تو میں سائرہ کو چھوڑ کر کہیں نہ جاتا، لیکن مجھے جانا تھا۔ میں سائرہ کے بازوؤں سے تو آزاد ہو گیا، لیکن باہر یوں نکلا جیسے اپنے آپ کو دھکیل کر باہر نکالا ہو۔ میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ میری زندگی ایسی ہے کہ مجھے حسن اور جذبات کی زنجیروں سے آزاد رہنا چاہیے۔ باہر وہ لوگ میرا انتظار کر رہے تھے۔ منور ضد کرنے لگا کہ وہ بھی میرے ساتھ جائے گا، لیکن میں نے اسے روک دیا۔ یہ کام میرا ہی تھا۔ میں نے اس سے صرف اتنا پوچھا کہ ان آدمیوں پر اعتبار کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ سرکار، منور کے آدمیوں میں سے ایک بول پڑا، آپ ہمیں نہیں جانتے، ہم نے اس جاگیر کا نمک کھایا ہے اور ہماری پشتیں اس جاگیر پر پلتی اور پھلتی پھولتی رہی ہیں۔ ہماری جانیں اور ہمارا مال اس جاگیر کے لیے ہے۔ کیا آپ ہمیں آگ میں کود جانے کو کہیں گے؟ حکم دے کر دیکھیں۔ باقی آدمیوں نے بھی منور کو بولنے کی مہلت نہ دی اور مجھے یقین دلا دیا کہ وہ جانیں لڑا دیں گے اور اگر پکڑے گئے تو سارا الزام اپنے سر لیں گے۔ میں انہیں ساتھ لے کر چل پڑا۔ ہم وہاں جا رہے تھے جہاں ایک وسیع نشیبی جگہ تھی۔ ایوب اور اس کے ساتھیوں نے وہاں پہنچنا تھا۔ اس نشیبی جگہ میں سے راستہ بھی گزرتا تھا۔ ہم چلتے گئے اور میں ان آدمیوں کو سمجھاتا گیا کہ کیا کرنا ہے۔ وہ تو میں انہیں پہلے ہی بتا چکا تھا۔ راستے میں زبانی ریہرسل کراتا جا رہا تھا۔ میں اس علاقے سے واقف نہیں تھا۔ حمید اللہ خان اور ایوب نے جو نشانیاں مجھے بتائی تھیں، میں ان کے مطابق اسی رخ پر جا رہا تھا۔ ان آدمیوں میں سے دو اس جگہ سے واقف تھے اور ان میں ایک آدمی ایسا تھا جو ایوب کو پہچانتا تھا، بلکہ بہت اچھی طرح پہچانتا تھا، اور ان میں سے دو آدمی مرزے اور کوبے کو بھی پہچانتے تھے۔